बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। मैं हूं तनवीर प्रिंस, आप देख रहे हैं विलेज कुकिंग फूड स्टाइल। तो दोस्तों आज बनाएंगे कड़ी पकौड़ा की स्पेशल रेसिपी। तो अगर अभी तक भाई के चैनल को लाइक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, ये आप सबका प्यार होता है, मोहब्बत होती है। तो साथ साथ बेल आइकन का बटन दबा लें ताकि हर वीडियो आप तक पहुंचती रहे। तो चलें करते हैं वीडियो को स्टार्ट। रहमान, सबसे पहले ले लेंगे लस्सी। तो दही भी ले सकते हैं लेकिन मेरे पास लस्सी मौजूद है, तो ये 1.5 लीटर लस्सी है। तो इसके बाद ले लेंगे एक ब्लेंडर यूसर मशीन, उसमें जाएगा बेसन। तो इसमें डालेंगे 200 ग्राम बेसन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उसके बाद इसमें पानी भी ऐड कर सकते हैं, लस्सी भी ऐड कर सकते हैं। तो मेरे पास लस्सी है मौजूद है, तो मैं थोड़ी सी इसमें लस्सी डाल दूंगा। तो अब इसके बाद इसको ग्राइंड करेंगे ताकि गुठलियाँ वगैरह ना रहे। जो हमारा अच्छे से ब्लेंडर में मिक्स हो चुका है, तो अब इसको लस्सी के अंदर ऐड कर देंगे। बिस्मिल्लाह। तो साथ साथ इसमें ऐड 1/2 लीटर जो है इसमें पानी ऐड कर देंगे। तो इसको अब रख देते हैं साइड पर। तो तब तक के लिए दूसरा टॉपिक स्टार्ट करते हैं। तो तब तक के लिए ले लेते हैं एक कढ़ाई, इसमें जाएगा 1 कप ऑयल। तो ऑयल जो है वो हमारा गर्म हो चुका है। तो अब इसमें जाएगा 1/2 टेबल स्पून मेथी दाना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये अचार में भी डाला जाता है, इससे बहुत अच्छी खुशबू आएगी। उसके बाद इसमें ऐड करेंगे एक कटा हुआ प्याज। तो प्याज को थोड़ा सा पका लें। उसके बाद इसमें 1 टेबल स्पून जाएगा अदरक लहसुन का पेस्ट। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 1 टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट। इसको 1-2 मिनट पका लें। उसके बाद इसमें ऐड करेंगे टमाटर बारीक कटा हुआ, एक टमाटर। उसके बाद इसमें ऐड करेंगे हरी मिर्च का पेस्ट। ये तकरीबन 4 से 5 मिर्च है, इसका पेस्ट बना के इसमें ऐड करेंगे। 2-3 मिनट इसको अच्छे से पकाएंगे। तो उसके बाद इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर देते हैं। अब इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर देते हैं। इसको थोड़ी देर पका लेंगे। उसके बाद इसमें थोड़ा सा 2-3 मिनट इसको पका लिया है। उसके बाद इसमें ऐड करेंगे 1 टेबल स्पून लाल मिर्च पाउडर। उसके बाद इसमें ऐड करेंगे 1 टेबल स्पून हल्दी। उसके बाद इसमें ऐड करेंगे 1 टेबल स्पून धनिया कूटा हुआ। उसके बाद इसमें ऐड करेंगे 1/2 टेबल स्पून दड़ा मिर्च। तो इसके बाद इसको अच्छे से पका लिया है। तो 2-3 मिनट इसको पका लिया। उसके बाद इसमें ऐड कर देंगे जो हमने बना के रखी थी लस्सी और बेसन जो मिक्स करके रखा था। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो अब इसको 1 से 1.5 घंटा लगेगा इसको पकाने में। इसको अब ढक्कन इसका ऊपर दे देंगे। तो इसको तकरीबन 1 घंटे के लिए छोड़ देते हैं पकने के लिए। बिस्मिल्लाह। तो तब तक पकौड़े का सामान तैयार कर लेते हैं। ये मेरे पास आधा किलो आलू हैं, इसको बारीक बारीक काट लेंगे।
اس کے بعد اس میں میرے پاس تھوڑی سی پالک ہے تو پالک ایڈ کر دیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. پالک کے بعد اس میں تھوڑا سا میرے پاس دھنیا ہے, دھنیا ایڈ کر دیں گے اس میں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تو اس کے بعد اس میں بریک کٹا ہوا ٹماٹر ایڈ کر دیں گے. بسم اللہ الرحمن. اس کے بعد میرے پاس 2 عدد پیاز ہیں بریک کٹا ہوا, تو وہ ایڈ کر دیں گے. تو اس کے بعد میرے پاس ہے بینگن بریک کٹا ہوا 1 عدد, وہ ایڈ کر دیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تو اس کے بعد میرے پاس ہیں ہری مرچ بریک کٹی ہوئی, تو یہ تقریباً 5-6 پیس ہیں, 5-6 مرچ ہیں, تو یہ بریک کٹی ہوئی ہے, تو وہ ایڈ کر دیں گے. اس کے بعد ایڈ کریں گے اس میں ½ ٹی اسپون دڑا مرچ. اس کے بعد ½ ٹیبل اسپون ہلدی. اس کے بعد 1 ٹیبل اسپون دھنیا. اس کے بعد 1 ٹیبل اسپون کالی مرچ کٹی ہوئی. اس کے بعد 1 ٹیبل اسپون لال مرچ. تو 1 ٹیبل اسپون زیرہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تو اس کے بعد میرے پاس ہے 1 پاؤ بیسن, 1 پائیا بیسن ہے, تو وہ ایڈ کر دیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تو اب اس کو اچھے سے مکس کر لینا ہے. تو نمک جو ہے, نمک ابھی تک ایڈ نہیں کرنا, نمک اینڈ پہ ڈالیں گے, نمک پہلے ایڈ نہیں کرنا کیونکہ وہ پانی چھوڑ دیتا ہے. تو اس کو ہاتھ کی مدد سے اچھے سے مکس کر لینا ہے. تو نمک یاد رکھیں, نمک ابھی تک نہیں ڈالا ہے. تو ابھی اس کو آدھے گھنٹے کے لیے چھوڑ دیتے ہیں. تو تب تک ہماری جو کڑی ہے وہ تیار ہو جائے گی. تو اس کو سائڈ پہ رکھ دیتے ہیں. تو یہ دیکھیں بہت ہی خوبصورت بن چکا ہے. تو اب اس میں ایڈ کر دیں گے نمک حسب ذائقہ. بسم اللہ. حسب ذائقہ نمک ایڈ کریں گے. اس کے بعد اس میں تھوڑا سا پانی ایڈ کر دیں گے. پانی زیادہ نہیں ڈالنا, صرف بالکل نارمل سے ڈالنا ہے. تو اس کو ہاتھ کی مدد سے اچھے سے مکس کر لیں گے. بسم اللہ. اس کے بعد کسی کڑھائی کے اندر گھی لے لیتے ہیں. تو گھی کو جو اچھے سے گرم کر لینا ہے. تو میرا جو گھی ہے وہ آلریڈی میں پہلے سے رکھ دیا تھا, تو گرم ہو چکا ہے. تو اب اس میں ڈالیں گے, بنائیں گے اس کے پکوڑے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تو پکوڑے جو ہے بڑے نہیں بنانے, چھوٹے چھوٹے بنانے ہیں. تو یہ دیکھیں ایسے چھوٹے چھوٹے پکوڑے بنانے ہیں, زیادہ بڑے پکوڑے نہیں بنانے. ایسے چھوٹے چھوٹے پکوڑے ڈال لیں. جتنا پکوڑا چھوٹا بنائیں گے اتنی جلدی تیار ریڈی ہو جائے گا پکوڑا. اس طریقے سے ایسے چھوٹے چھوٹے پکوڑے بنائیں گے. تو گھی دیکھ لیں, گھی بہت گرم ہے. ایسے چھوٹے چھوٹے پکوڑے بنا لیتے ہیں. تو پکوڑے جو ہیں وہ ہمارے تیار ہو چکے ہیں. تو دیکھیں ماشاءاللہ کتنے خوبصورت پکوڑے بنے ہیں. 5 سے 6 منٹ اس کو لگے ہیں پکانے میں. تو اب اس کے اندر ایڈ کر دیں گے پکوڑے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تو یہ پکوڑے جو ہیں اس کے اندر شامل کر دیے ہیں. اس کے بعد ایک فرائی پین لے لیں گے, اس میں تھوڑا سا گھی ایڈ کر لیں گے. آئل جو ہے میرا گھی جو گرم ہے, تو اس کے اندر ڈال دیں گے تیز پتہ تھوڑی سی. تو اس کے بعد اس میں ڈال دیں گے تھوڑی سی میتھی.
اس کے بعد اس میں ڈال دیں گے کشمیری مرچ، تو اس کو تھوڑا سا ایسے پکا دیں گے۔ تو جو ہمارا کڑی پکوڑا بنا کے رکھا تھا اس کے اندر اس کو اس کے اندر ایڈ کر دیں گے۔ تو جو ریسپی کڑی پکوڑا کی بہت خوبصورت بنی ہے۔ 2 منٹ کے لیے اس کے اوپر ڈھکن دے دیں گے، آنچ کو تھوڑا سلو کر دیں گے۔ 2 منٹ ہو چکے ہیں تو ہماری ریسپی جو ہے وہ بہت خوبصورت بنی ہے۔ تو اسی کے ساتھ ساتھ بھائی کو دیجیے اجازت، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اوکے، اللہ حافظ۔